جد میں ملا حضور دانا لیکن دفنا باری اکرن کما چھڑیو جاندہ ہوئے مدین مورا دیا اس رات قبر صاحب بھی چلے گئے
ان کے آستانے پہ اپنا آس دیتے سزا دیتے ہیں لك ذكر الله
Gracias.
یہ سب نوکری عزت شور تھے سیدہ کی چوکر سے لگی میرا خدا کی قسم کوئی کمال نہیں اے بی بی کی چوکر کا کمال ہے جس نے کچھ لہرا ہے لیکن چکڑا پھیلا اندروں چکوں گے تو پھر فکر میں ہو جائے یہ کرنا ہوگا خدا کی قسم پھلے بٹھا شیر سنیے گا زہرا مکمل ہو گیا لیکن تو اشارہ کی جادو چاہوں گا شادی کو آخر آ جاتے سنانا جگانا بھی پڑتا ہے سنانا بھی پڑتا ہے ورنہ میں اپنے اختیارات استعمال کروں تو 11 بجے پڑھ کر ہم چلا جائے Hey!
بڑے پیارے انسان ہیں ان کا حکم ہے اور میاں چودھری اچھے صافی برٹن سے پورا قافلہ لے کر آئے اور پیٹر برا سے میاں صاحب کا ایسی شعر پڑھ کر اسے بھی ہم سب سمجھتے ہیں سائی فرمان دے بھائی بھائیاں دے کہہ دے سبحان اللہ Yeah.